बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। सामईन ज़ी-वक़ार, वफ़ा एक ज़ुबानी लफ्ज़ है जिसके एक मानी खैर खाही चाहने और क़ीरतमंदी हैं। ये शेर इल्लामा इक़बाल के कलाम जवाब शिकवा का है। इस शेर में शायर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की चाहत की तर्जुमानी करते हुए कह रहे हैं कि ए मुसलमान, अगर तू मेरे प्यारे हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता मोहब्बत व उल्फत इस्तवार रखे तो हम तुझे लौह कलम का मालिक बना देंगे और कहेंगे तू अपनी सरे नवेश्त खुद अपने कलम से लिख। हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी अक़ीदत व मोहब्बत के इजहार करने के मुख्तलिफ तरीक़ों में से एक तरीका ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम पैदाइश इज्तिमाई सतह पर धूमधाम से मनाया जाए। पस मंज़र में नज़र आने वाली चिरागां के मनाज़र मेरे गांव हतार के हैं, जो ज़िला अटक की तहसील फतजंग का एक बड़ा गांव है। हतार में पिछले 45 सालों से ईद मिलादुन्नबी के सिलसिले में जश्न और जुलूस का एहतमाम किया जा रहा है। इस तरतीब के एतबार से इस साल 46वां जुलूस था और पस मंज़र में नज़र आने वाली तैयारियां जुलूस के इस्तकबाल के सिलसिले में हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये सब कुछ देख कर नाज़रीन के ईमान में जिला पैदा होगी इंशाअल्लाह। हज़ूर नबी करीम की आमद पर इज़हार मसरत करने का यह सिलसिला कोई आज की बात नहीं, बल्कि इसकी तारीख सदियों पर मुहित है। ईद के दिन और इसके मफ़हूम से आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि ईद उस यौम मसरत को कहा जाता है जो ज़िंदगी में बार बार आए। कुरान मजीद में मज़कूर है कि हज़रत ईसा ने अपनी उम्मत की ख्वाहिश पर बारगाह इलाही में यूँ अर्ज़ किया था, ए अल्लाह, ए हमारे रब, हम पर आसमान से पके पकाए खाने के ख़वान नाज़िल फरमा ताकि वो दिन हमारे अगले और पिछलों के लिए ईद हो जाए। कुरान मजीद के इन कलमात तय्यबात पर एक बार गौर करें कि आसमान से खाना उतरने वाले दिन को ईद का दिन करार दिया जा रहा है। जिस दिन रिज़्क़ आए उसे तो ईद के तौर पर मनाया जाए, और जिस दिन काश में रिज़्क़ तशरीफ़ लाया हो, बल्कि हर नेमत का मंबा तशरीफ़ लाया हो, वो दिन ईद का दिन क्यों ना हो। हाँ, वो तो ईदों की भी ईद है, क्योंकि वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहाँ की, जान है तो जहाँ है। ज़हूर कुदसी 569 ईस्वी में पीर के रोज़ हुआ। जब ये खुशखबरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब को मिली तो उसने खुशखबरी देने वाली अपनी कनीज़ सोबिया को आज़ाद कर दिया। अल्लाह अल्लाह, आपकी आमद ने सबसे पहले औरतों को आज़ादी का मजदा सुनाया जो सदियों से पिस रही थीं। जब कुरान मजीद के एक और मुकाम पर नज़र पड़ती है तो आप की तशरीफ़ आवरी पर एहसान जताया जा रहा है। मफ़हूम कुरान मजीद, अगर तुम अल्लाह की नेमतों का शुमार करना चाहो तो हरगिज़ नहीं कर सकोगे। एक से एक नेमत बहुत बड़ी अहमियत की हामिल है, मगर किसी नेमत की अता पर एहसान नहीं जताया। हाँ, अगर एहसान जताया तो जाने रहमत पर, एहसान जताया तो इत्माम नेमत पर, एहसान जताया तो अपना हबीब देकर। आइए इस पर कुरान मजीद का मफ़हूम हदिया नज़र करूँ। सूरह आल इमरान आयत नंबर 164 का मफ़हूम है कि यकीनन अल्लाह ने मोमिनों पर एहसान फरमाया है कि उनमें एक अज़ीमुश्शान रसूल मबूस किया है। यही नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनाम व एहसान का चर्चा करने का भी हुक्म दिया है। सूरह वद्दुहा की आयत नंबर 11 का मफ़हूम है, और अपने रब की नेमत का खूब खूब चर्चा करो। शायरी के अंदाज में हजूर की तारीफ़ करना नात ख़ानी कहलाता है। ये सुन्नत है शायर रिसालत हज़रत हसन बिन साबित की, और ये सुन्नत है हजूर के चचा हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की। 9 हिजरी 930 ईस्वी की बात है। ग़ज़वा तबूक से वापसी पर आपके चचा हज़रत अब्बास खिदमत में हाज़िर होते हैं और ज़िक्र वलादत के लिए इजाज़त तलब करते हैं। इजाज़त मिलती है तो यूं गोया होते हैं। तर्जमा सुनिए। जब आदम और हज़रत हवा जन्नत में अपने अपने जिस्मों को पत्तों से ढांप रहे थे, और इस वक्त से भी बहुत पहले आप मुसर्रत व शादमानी के साथ ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ थे। उनके जन्नत से ज़मीन पर उतारे जाने के बाद भी आप भी उनके उमराह ज़मीन पर तशरीफ़ लाए, और उस वक्त आप न बशर, न गोश्त, पोस्त और न खून। बशरियत के ज़हूर के बाद आप ऐसा सूरत में महफूज मुकामात के अंदर एक सवार की तरह जलवा फरमा रहे। आपका हर मस्कन हर किस्म की आलूदगी और ख़तरात से महफूज था, जैसे खंदकों और बुलंद पहाड़ों में घिरा हुआ हो, लेकिन आप इन मुकामात में भी कायनात की ज़बान बनकर रहे। आप मुक़द्दस इस्लाम पाकीज़ा इरहाम की जानिब मुंतकिल होते रहे। जब एक दौर गुजरता तो दूसरा शुरू हो जाता। आप आतिश खलील में छुपे छुपे दाखिल हुए। जब आप उनके सुल्ब में थे तो वो क्यों कर जलते। जब आप सईदा आमना की गोद में बस आरा हुए तो तशरीफ़ आवरी के बाद ज़मीन पर नूर हो गई और फ़ज़ाएँ जगमगा उठीं। तो अब हम आपकी ज़ियाबाशी और नूरानियत के सदक़े ही तो राह हिदायत पर गामज़न हैं। ये दरबार रिसालत
مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پہلا منظوم مولود نامہ تھا جو حضرت عباس نے ہمیں بتایا۔ ان اشعار میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نورانیت کا ذکر فرمایا ہے۔ طبرانی شریف کی حدیث مبارکہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں، اور میری والدہ نے ولادت سے قبل خواب میں دیکھا کہ ان کے جسم عطر سے ایک نور ظاہر ہوا جس سے شام کے محلات روشن ہو گئے۔ پھر سنیے، حضرت کعب احبار فرماتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیکر بشری کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو جبریل امین کو حکم دیا، ایسی مٹی میرے پاس لاؤ جو میرے محبوب کے جسم اقدس اور جسد اطہر کی تخلیق کے لائق ہو۔ تو وہ سفید مٹی کی ایک مٹھی روضہ منورہ والی جگہ سے لے کر بارگاہ رب العزت میں حاضر ہوئے تو حکم الہی سے اسے تسنیم کے پانی سے گوندا گیا، جنت کی نہروں میں سے دھویا گیا، پھر نور نبوت اس میں رکھ کر اس کو عرش و کرسی، لوح و قلم اور آسمانوں اور زمینوں میں ہر جگہ پھیلایا گیا تاکہ ہر شے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شرف و کمال کو پہچان لے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ تخلیق آدم کے بعد نور محمدی کو ان کی پشت میں ودیت کیا گیا اور فرمایا گیا، اے آدم، یہ تیری نسل میں پیدا ہونے والے ہیں اور یہ انبیاء اور رسل کے سردار ہیں۔ موجودہ انجیل برنباس کی بھی ایک روایت گوش گزار کر دوں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی صلب مبارک سے یہ نور حضرت حوا علیہ السلام کے بطن مبارک میں منتقل ہوا تو حضرت شیش علیہ السلام کی ولادت ہوئی۔ یہاں ایک بات قابل ذکر ہے کہ اس سے قبل حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں ہر بار جڑواں بچوں کی پیدائش ہوئی، مگر حضرت شیش علیہ السلام تنہا پیدا ہوئے، وہ اس لیے کہ ان سے نبی آخری الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آباء و اجداد نے جنم لینا تھا۔ الغرض میرے اور آپ کے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور انور یکے بعد دیگرے پاک پشتوں سے پاک رحموں میں منتقل ہوتا ہوا جب آپ کے جد امجد حضرت عبد المطلب کی پشت میں آیا تو آپ ایک دن حتیم میں سو گئے۔ جب بیدار ہوئے تو دیکھنے والوں نے دیکھا کہ آنکھ میں سرما اور بالوں میں تیل لگا ہوا ہے، حسن و جمال میں اضافہ ہو چکا ہے، گھر تشریف لائے۔ اہل خانہ نے اس دفتن تبدیلی کو رشتہ ازدواج میں منسلک ہونے کا پیغام سمجھا۔ آپ کی شادی فاطمہ نامی خوش نصیبہ سے ہو جاتی ہے تو یہ نور اولی فاطمہ کے رحم پاک میں منتقل ہوتا ہے اور حضرت عبداللہ حضور کے والد بزرگوار پیدا ہوتے ہیں۔ نور نبوت حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی پیشانی پر چمکنے لگا۔ آپ کی شادی سیدہ آمنہ سے ہوتی ہے تو وہ نور اولین سیدہ آمنہ کے بطن مبارک میں تشریف فرما ہوتا ہے۔ مروی ہے کہ جس رات نور محمد سیدہ آمنہ کے بطن مبارک میں رونق افروز ہوا وہ جمعہ کی رات تھی۔ اس رات جنت کا دروازہ کھول دیا گیا اور ایک منادی نے آسمانوں اور زمینوں میں ندا دی، آگاہ ہو جاؤ، وہ نور جو ایک محفوظ اور مخفی خزانہ تھا جس نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متولد ہونا تھا، وہ آج رات اپنی والدہ محترمہ کے بطن مبارک میں جلوہ افروز ہو چکا ہے، جہاں اس کے جسد انصری کی تکمیل ہوگی اور وہ بشیر و نذیر بن کر دنیا میں تشریف فرما ہوں گے۔ اور ساتھ ہی آمنہ کو خطاب کرتے ہوئے کہا گیا، آمنہ تجھے مبارک ہو، تو انسانوں کے سردار کی ماں بننے والی ہے۔ محدث ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ ابھی میرے نور نظر نے کائنات کو مشرف نہیں فرمایا تھا کہ جبریل امی میرے پاس تشریف لائے۔ ان کے ہاتھ میں دودھ سے سفید، مشک کافور سے زیادہ خوشبودار اور شہد سے زیادہ میٹھا شربت تھا۔ انہوں نے مجھے پیش کیا اور میں نے پیا۔ انہوں نے کہا اور پیو، میں نے اور پیا۔ انہوں نے کہا کہ سیر ہو کر پیو، میں نے سیر ہو کر پیا۔ پھر وہ یوں گویا ہوئے، اے رسولوں کے سردار، ظہور فرمائیے، اے تمام نبیوں کے آخر میں آنے والے، تشریف لائیے، اے تمام جہانوں کی رحمت، قدم رنجہ فرمائیے، اے اللہ کے نبی تشریف لائیے، اے اللہ کے رسول رونق افروز ہو جائیے، اے اللہ کی بہترین تخلیق جہاں کو منور کیجیے، اے اللہ کے نور کے فیضان اب ظاہر ہو جائیے، اے محمد بن عبداللہ تشریف لائیے۔ پھر حضور 14ویں رات کی چاندنی کی مانند چمکتے ہوئے جلوہ افروز ہوئے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ کیا شان احمدی کا چمن میں ظہور ہے، ہر گل ہر شجر میں محمد کا نور ہے۔ سیدہ آمنہ نے حضور کی ولادت سے پہلے اور بعد از ولادت بے شمار مناظر دیکھے جن کو محدثین نے اپنی اپنی تصانیف میں شد و مد کے ساتھ بیان فرمائے ہیں۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ میرا نور نظر مجھ سے پوشیدہ کر دیا گیا اور اس دوران میں نے ایک منادی کو ندا کرتے سنا، محمد کو مشرق و مغرب کی سیر کراؤ، انبیاء کی جائے پیدائش پر لے کر جاؤ، جن انس غرض ہر جگہ ان کی پہچان کراؤ۔ سیدہ فرماتی ہیں کوئی پکارنے والا پکار رہا تھا، اس سے حضرت آدم علیہ السلام کی صفا، حضرت نوح علیہ السلام کی رفت، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خلت
حضرت اسماعیل علیہ السلام کی زبان، حضرت یعقوب علیہ السلام کی مسرت، حضرت یوسف علیہ السلام کا جمال، حضرت داؤد علیہ السلام کا صوت، حضرت ایوب علیہ السلام کا صبر، حضرت یحییٰ علیہ السلام کا زہد، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کرم دو، تمام انبیاء اور رسل کے اخلاق حمیدہ اور فضائل جمیلہ سے آراستہ کرو۔ ابر چھٹ گیا اور میں نے اپنے لخت جگر نور نظر کو اپنے سامنے حسن و جمال کے پیکر میں موجود پایا۔ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوباں ہما دارن تو تنہا داری۔ آئیے اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسین سراپا کو امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی کے شعر میں سماعت کرتے ہیں۔ ہم سہکاروں پہ یا رب تپش محشر میں، سایہ فگن ہوں تیرے پیارے کے پیارے گیسو۔ اے کہ شرع والضحا آمد جمال روئے تو، نقطہ واللیل وصف زلف عنبر بوئے تو۔ کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام۔ دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان لحل کرامت پہ لاکھوں سلام۔ پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں، ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام۔ جن کے گچھے سے لچھے جھڑے نور کے، ان ستاروں کی نزہت پہ لاکھوں سلام۔ وہ دہن جس کی ہر بات وہی خدا، چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام۔ وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ دوش بردوش ہے جن کے شان مشرف، ایسے شانوں کی شوکت پہ لاکھوں سلام۔ حجر اسود کعبہ جان و دل، یعنی مہر نبوت پہ لاکھوں سلام۔ ہاتھ جس سمت اٹھا غنی کر دیا، موج بحر سماحت پہ لاکھوں سلام۔ جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں، ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام۔ نور کے چشمے لہرائیں دریا بہیں، انگلیوں کی کرامت پہ لاکھوں سلام۔ دل سمجھ سے ورا مگر یوں کہوں، غنچۂ راز وحدت پہ لاکھوں سلام۔ جو کہ عزم شفاعت پہ کھنچ کر بدی، اس قمر کی حمایت پہ لاکھوں سلام۔ انبیاء تہ کریں زانون کے حضور، زانوؤں کی وجاہت پہ لاکھوں سلام۔ کھائی قرآن نے خاک گزر کی قسم، اس کفے پا کی حرمت پہ لاکھوں سلام۔ اور آخر میں یہ عرض کروں کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں اگر خامی ہو تو سب کچھ نامکمل ہے۔ والسلام۔